की वर्दी। देखो देखो, ये वही मैं हूं और ये वही तुम हो, लेकिन आज तुम कहां रह गए और मैं कहां गया? ये फिल्मी डायलॉग 1975 में रिलीज होने वाली भारतीय फिल्म दीवार से लिया गया है, जिसमें दो किरदार होते हैं, अमिताभ बच्चन और शशि कपूर, दोनों भाई होते हैं। अमिताभ बच्चन अपने भाई से कह रहे हैं कि मेरे पास बिल्डिंगें हैं, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, सब कुछ है, तुम्हारे पास क्या है? तो शशि कपूर बोलते हैं मेरे पास माँ है, माँ। अब आप सोचते होंगे कि 50 साल पहले रिलीज होने वाली फिल्म का डायलॉग यहाँ कहाँ, ये भी आगे चलकर आपको बताते हैं। और इसी दहाई में यानी 50 साल पहले एक पाकिस्तानी सियासतदान का एक नारा मशहूर हुआ था, रोटी कपड़ा और मकान। जनाब, इसका जिक्र भी होगा। ये नारा आज फिर ताज़ा हुआ है। कहाँ ताज़ा हुआ है ये भी आपको बताएंगे। आगे चलकर जिस शख्सियत से हम मिलवाने जा रहे हैं उसका तारुफ भी आपको करवाएंगे। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर हो सके तो ये वीडियो शेयर भी कर दीजिए। Support Israel's right to exist as a Jewish state. I support Israel's right to exist as a state with equal rights. I believe that every Why state... not as a Jewish state? Because I'm not comfortable supporting any state that has a hierarchy of citizenship on the basis of religion or anything else. I think that in the way that we have in this country, equality should be enshrined in every country in the world. That's my belief. All right. आप समझ ही गए होंगे, ये हैं जनाब ज़ोहरान क्वामे ममदानी, जनूबी एशियाई नियाद ज़ोहरान ममदानी, न्यूयॉर्क मेयर के उम्मीदवार। ये इलेक्शन होने जा रहे हैं नवंबर में और वो प्राइमरी सीट के लिए डेमोक्रेट के उम्मीदवार मुंतखब हो गए हैं। उन्होंने शिकस्त दी है साबिक गवर्नर न्यूयॉर्क एंड्रयू कोमो को। एंड्रयू कोमो ने गुज़श्ता रात अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए अपने आमियों के दरमियान खड़े होकर ये कह दिया है कि 33 साल ज़ोहरान ममदानी जीत गए और वो न्यूयॉर्क, जो कि बड़े शहरों में शुमार होता है अमेरिका के, उनके मेयर के उम्मीदवार होंगे और ये इलेक्शन होंगे नवंबर में। ज़ोहरान ममदानी में काफ़ी सारी चीज़ें काफ़ी सारे सियासतदानों से मिलती जुलती हैं। कुछ इम्प्रेशन वो फिल्मों से भी लेते हैं, कुछ सियासतदानों की अच्छी चीज़ें भी वो अडॉप्ट करते हैं। ये सारी चीज़ें आपको आगे चलकर बताएंगे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा आपको बताते चलें कि ज़ोहरान ममदानी हैं कौन। युगंडा के दारुल हुकूमत कंपाला में 1991 में पैदा हुए। महमूद हमदानी इनके वालिद हैं जो कि भारतीय नियाद हैं, और वालदा मीरा नायर फिल्म साज हैं। केप टाउन जो कि जनूबी अफ्रीका का शहर है, वहाँ पे भी ये कुछ अर्सा रहे, लेकिन बाद अज़ां 1998 में ये अमेरिका सेटल हो गए और वहीं पे इन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल की। अफ्रीकन स्टडीज़ में उन्होंने ग्रेजुएशन की। उसके बाद जब प्रोफेशनल कैरियर में कदम उन्होंने रखा तो पहला जो उनका काम था वो था गरीब लोगों के लिए, जो पिसा हुआ तबका है, उनकी काउंसलिंग करनी, उनकी प्रेजेंटेशन करनी, उनके जो मामलात हैं उन्हें स्टडी करना और आगे लोगों तक पहुँचाना। सबसे ज़्यादा जो काम उन्होंने किया है वो ये किया है कि वो जो लोन लेते हैं बैंकों से, गरीब मतवसत लोग, लोनों के जो मामलात होते हैं बैंकों के साथ, उनको एड्रेस करना और ये प्रॉब्लम सॉल्व। बेसिकली वो सोशलिस्ट हैं, गरीब लोगों के लिए काम करते हैं और यही उनका कैरियर भी बन गया और उनका सियासत का उड़ना बिछोना भी। शायद यही वजह है कि बड़ी कम उम्री में बहुत तेज़ी से वो आगे आए और छा गए। जैसे कि मैंने कहा था कि
گفتگو کے آغاز میں امیتابھ بچن کا ڈائلاگ آپ کو سنایا تھا. امیتابھ بچن کہتے ہیں کہ میرے پاس بلڈنگیں ہیں, پراپرٹی ہے, بینک بیلنس ہے, سب کچھ ہے, تمہارے پاس کیا ہے؟ اپنے بھائی ششی کپور کو کہتے ہیں, اور ششی کپور کہتے ہیں میرے پاس ماں ہے. یہ ڈائلاگ آپ کو سنانے کا مقصد یہ تھا کہ زوران ممدانی کے مقابلے میں جو اینڈریو کومو سابق گورنر نیو یارک کے, وہ انتہائی امیر کبیر اور شہرت رکھنے والے پاپولر رہنما تھے. ان کو انہوں نے ہرایا ہے. وہ بولا کرتے تھے انہیں جلسوں میں کہ میرے پاس یہ سب کچھ ہے, تمہارے پاس کیا ہے؟ تو زوران ممدانی کا جواب ہوا کرتا تھا میرے پاس ماں ہے. یہی ماں ان کی ڈائریکشن کر رہی ہیں, جو وہ اس سے پہلے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وہ سنگنگ میں بھی تب آزمائی کر چکے ہیں اور اداکاری میں بھی. کیونکہ ماں فلمیں بناتی ہے, ڈرامے بناتی ہے, فلم ساز ہے, تو رجحان پہلے ان کا ادھر تھا. لیکن اپنی جو ان کی ایک ٹارگٹ تھا, جو ایک سوچ تھی, جو ان کا ویژن تھا, وہ تھا غریب لوگوں کی فلاح و بہبود اور سوشلزم. یہی وجہ ہے کہ بعد ازاں وہ اسی شعبے میں آئے اور اسی شعبے میں کامیابیوں کی جو سیڑھیاں وہ پھلانگتے چلے گئے. 2020 میں ریاستی وہاں جو اسمبلی ہے اس کے رکن منتخب ہوئے تھے, اور اب 2025 میں بڑا ایک الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. اگر وہ میئر منتخب ہو جاتے ہیں تو وہ جنوبی ایشیا کے پہلے مسلم میئر ہوں گے. انہیں اس وقت جو زیادہ حمایت حاصل ہے وہ تارکین وطن ہیں اور متوسط طبقے کے لوگ ہیں, پسے ہوئے جو لوگ ہیں, اور نوجوان طبقہ ان کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں. یہ امپریشن لیا ہے انہوں نے پاکستانی سیاستدانوں ذوالفقار علی بھٹو شہید سے بھی اور عمران خان سے بھی. عمران خان سے انہوں نے لیا کہ نوجوانوں کو کیسے اپنی طرف راغب کیا جاتا ہے. نوجوانوں کے انہوں نے انتہائی خوبصورت نعرے دیے, وعدے دیے, ان کے مستقبل, ان کا روزگار, ان کا فیوچر کیسا ہونا چاہیے, کس طریقے سے ہونا چاہیے, یہ وعدے دیے انہوں نے نوجوانوں کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے. تارکین وطن تو ان کے ساتھ تھے ہی, کیونکہ خود بھی تارک وطن ہیں. اور روٹی کپڑا اور مکان بھٹو کا نعرہ تھا 70 کی دہائی میں, 50 سال پہلے. اس کو اپنا کے لے کے چلیں, اور امریکہ جیسے ملک میں یہ نعرہ بڑا عجیب لگتا ہے. لیکن جناب ضرورت جو ہے, چاہے آپ امریکہ میں ہوں, چاہے آپ برطانیہ میں ہوں, چاہے آپ فرانس میں ہوں, پاکستان, دنیا کے کسی خطے میں ہوں, بیسک نیڈڈ جو ہے وہ یہی چیزیں ہوتی ہیں, روٹی کپڑا اور مکان. باعزت طریقے سے اگر ملے, اگر ہماری ریاستیں, اگر ہماری حکومتیں یہ باعزت طریقے سے لوگوں کو یہ فراہم کرنے میں کامیاب ہو جائیں, تو میرا دعویٰ ہے کہ جرائم دنیا سے ختم ہو سکتے ہیں. یہ جو ضرورت ہے, یہ جو غربت ہے, یہ جرائم کی ماں ہے. اس سے کافی حد تک جرائم پر قابو پایا جا سکتا ہے اگر بنیادی ضرورتیں انسان کی یہ ریاستیں پوری کر دیں. بات ہو رہی تھی زوران ممدانی کی کہ انہوں نے کیسے سٹرگل کی, کیسے آگے بڑھے, کیسے کامیابی کی جو سیڑھیاں وہ پھلانگتے چلے جا رہے ہیں, اور آگے جو ان کے پاس اب بڑا گول ہے, جو بڑا ٹارگٹ ہے جو انہوں نے اپنے لیے فکس کیا ہے, وہ ہے میئر نیو یارک. Support Israel's right to exist as a Jewish state. I support Israel's right to exist as a state with equal rights. I believe that every Why state... not as a Jewish state? Because I'm not comfortable supporting any state that has a hierarchy of citizenship on the basis of religion or anything else. I think that in the way that we have in this country, equality should be enshrined in every country in the world. That's my belief. All right. ان کی سیاست کی خاص بات جو لوگوں کو پسند آئی ہے وہ ہے فلسطین کا دھڑلے سے ساتھ دینا. غزہ کے معاملے کو لے کر انہوں نے بلند آواز کی, اپنے کمپین کا حصہ بنایا. یہ جو مظالم ڈال رہا ہے اسرائیل غزہ میں اور نہتے فلسطینیوں پر, اس پہ انہوں نے آواز بلند کی پورے امریکہ میں, اور امریکیوں نے بھرپور ان کا ساتھ دیا. اور
دو نعرے ان کی جو سیاست ہے میں سمجھتا ہوں وہ محور و مرکز بن گئے. ایک مودی بھارت کا اور نیتن یاہو اسرائیل کا کسائی.